نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سب سے پہلے میں اپنے تمام سامعین حضرات کو تہ دل سے سلام کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہاں گفتگو ہو رہی ہے بین المسالک والمذاہب ہم آہنگی کے پر سماجی قائدین کا کردار اور جیسا کہ ابھی ہم نے سنا علامہ صاحب